السلام عليكم سمير بھائیوں کو بھائی آج یہ ہمارے عارف بھائی آر کے ہسپتال والے ماشاء اللہ انہوں نے آج پارٹی رکھے سب لوگ آئے تھے ماشاء اللہ دیکھیے ممبئی سانتا رجسٹریشن کے پاس انتظام بھی کیا گیا پورا کھانے پینے کا اور آج عارف بھائی نے استاد احمد کمبر سے شاگرد بھی لیں گے بھائی بھائی ماشاء اللہ بہت اچھے اور ہمارے سبھی آئے استاد جاسم اور یہ ہمارے استاد احمد کمبر السلام علیکم اور یہ ہمارے استاد جمال اور استاد یہ استاد مروان ماشاء اللہ وعلیکم السلام یہ دیکھیے اے کے پیجل لوفٹ کا ماشاء اللہ اور یہ ہمارے خورشید بھائی عارف بھائی کے شوق کرتے ساتھ میں ان کو دیکھیے اوپر ادھر کبوتر کی جھال اور چھتری دکھ رہی ہے ماشاء اللہ یہ ناگور سے بھی لوگ آئے ناگور سے آئے بھائی ہمارے شاداب بھائی ایسے بھی لوفٹ والے بھائی اور ہمارے بھائی آپ کا نام وسیم بھائی ناگور اور ہمارے یہ سمیر بھائی ناگور وعلیکم السلام سردی ہو گئی بھائی اور ہمارے بھائی آپ کا نام جاسم یہ ہمارے دیکھو یہ رجب علی بھائی ناگوری پورا سربراہ تجمل فاضل پارٹی ہمارے بیرک بھائی مروان 52 نمبر شوکت بھائی اور ہمارے یہ بھائی بس یار نام بولو یار تم خورشید بھائی ساجد بھائی یہ صادق بھائی اور ہمارے جو شاداب بھائی سے مل رہے ماشاء اللہ دیکھیے سب یہ آئے بھائی یہ ایسے پیلے لوک والے بھی آگے بیٹھے بھائی سب لوگ بیٹھے عارف بھائی بھی بیٹھے عارف بھائی نا ہاں رفیق بھائی اپنے ملال نا ملال سے آئے رفیق بھائی ماشاء اللہ اور یہ دیکھو ہمارے پنکج بھائی دادا ٹائگر گلتا بہت دن سے بھی آ گیا ہے اور دیکھو یہ ہمارے ہمارے بادشاہ کے ڈاکٹر آئیں گے کیا نام ہے بھائی آپ کا یہ علی کے بھائی ماشاء اللہ دیکھو سب یہ ہمارے گورو بھائی یہ ہمارے یہ گورو بھائی کا چیلا نہیں ہے یار کیا بول رہا ہے یار ماشاء اللہ دیکھو سب سورت کے بھی لوگ آئے ماشاء اللہ نام بھائی کتنے لوگوں کا نام یار میموری لاسٹ ہو گئی ہے عامر خان کی میموری لاسٹ ہو گئی سب خراب میں میموری لاسٹ ہو گئی ہے اور یہ ہمارے سفر بھائی ہے بھائی ہمارے بھائی بالکل جگر کے ٹکڑے بھائی اور ہمارے یہ نتن بھائی میرا بھائی ہے یار تمہارا بھائی بھاویش بھائی ماشاء اللہ دیکھو سب لوگ آئے بھائی ادھر ہاں یہ ہمارے فاس بھائی خطرناک کنگ آف دا رنگ یہی ہے بھائی بہت زبردست بھار کے ٹیڈی گولڈن کمکر جو کبوتر چاہیے ان کے پاس اویلیبل ہوگا جو بھائی کو بھی کانٹیکٹ کرنا ہے تو ہم فاس بھائی کا نمبر آپ کو دے دیں گے تو کبوتر مل جائے گا دیکھیے بھائی آپ کا نام بھائی تلا بھائی یا عامر بھائی اچھا ناک پڑے گی ماشاء اللہ یہ ہمارے کبھی بھائی میں کبھی کبھی نہ بن جاؤں تیرے پیار میں کبیتا اور یہ ہمارے سمیر بھائی ماشاء اللہ یہ بھی بہت زبردست کبوتر بازے بھائی آپ کا نام بھائی راجیش بھائی ان کو ٹائگر کے نام سے جانتے لوگ زیادہ تر یہ سہیل بھائی ہمارے یہ بھی فرینڈ ہے اور مخدوم شاہ بابا کے ادھر مجاور بھی ہے بھائی ماشاء اللہ کسی کو بھی ان کو جانا ہے تو مخدوم شاہ بابا کے یہاں ملیں گے ادھر ڈیوٹی پہ اللہ العظیم اور مظہر بھائی ماشاء اللہ مظہر بھائی بھی آ گئے ہمارے فضلی بھائی علیہ السلام یہ فاط بھائی ہمارے ادھر جیسا منڈی نیچے کر کے بیٹھے فاط بھائی کچھ بولیں گے یہ ہمارے سورج سے آئے ماشاء اللہ جاوید بھائی اور آپ بھائی راجا بھائی راجا کی طرح بیٹھے ماشاء اللہ سورج سے سورج کی پارٹی ہے ماشاء اللہ بھائی آپ کا نام جمال
سيد افتخار بھائی لاؤڈ لو جاننا سے ماشاءاللہ جاننا سے لاؤڈ لو راؤڈ خوش ہے ابھی ہمارا عمران عمران حسن عمران مرچن کے نام سے بھی مشہور ہے ماشاءاللہ اور ہمارے خوشحال بھائی اور آپ یہ ہمارے ادھر جو عمران بھائی اور یہ بھون کی سے تو ہمارے خلا بھائی آئے السلام علیکم اور یہ خلا بھائی ہے ہائٹ زیادہ دکھ رہی ہے بھائی کا نام کیا رحمان بھائی ارے روپیش بھائی ہمارا بہت خاص فرینڈ ہے بھائی روپیش بھائی اور کبوتر بھی ماشاء اللہ اچھے رکھتا ہے بھائی یہ تو پورا انتظام کیا گیا بھائی ماشاء اللہ کیا خبر ہے پورے جوس وغیرہ انتظام کھانے وغیرہ کا انتظام ہر چیز کا ہے پارٹی عارف بھائی نے بہت اچھی رکھے ماشاء اللہ یہ دیکھو اور یہ آر کے اسپتال کے اوپر ہی ان کا شوق دیکھیے سب ویٹر لوگ بھی بیٹھے ہیں ماشاء اللہ تیاری چالو ہے تیاری چالو ہے ماشاء اللہ ابھی آگے آپ کو فنکشن کا ہے وہ آگے آواز ہوگا وہ بتایا جائے گا عمران یہ ہمارے گڈو بھائی جانور چوہان روپیش ماشاءاللہ میں بھیج دے گا ابھی بھیجنا بھائی ذرا بیٹھ جاؤ وشال بھائی ابھی السلام علیکم بھائی بھائی آج یہ اپنے اپن لوگ سب لوگ آج جمع ہوئے خاص کر یہاں پہ اپنے عارف بھائی کی دعوت میں اور اپنے عارف بھائی ہمارا استاد جمال فضل پارٹی سے جڑنا چاہتا ہے یو اے ای میں تو بامبے میں بھی یہی پارٹی کا نام چلے گا استاد احمد کمبر ان کو شاگردی دیں گے اس لیے آج اپن سب بھائی لوگ یہاں جمع ہوئے عارف بھائی نے چھوٹا موٹا گیٹ ٹوگیدر رکھے کہ اپنے سب دوست لوگ سب بھائی جو بھی ہے اپنے گروپ میں کبوتر باز ہے شوقین ہے نئے تو ایک خاص کر کے ان کا شوق آگے بڑھے اور صحیح رستے سے آگے رہے ہمارے عارف بھائی کا تو ہمارے عارف بھائی سب سے پہلے ہمارے عارف بھائی اپنے سب جو مہمان ہیں یہاں پہ ان کا جو یو اے ای سے آئے خاص کر عارف بھائی پہلے استاد احمد کمبر صاحب کا سواگت کریں گے سمان کریں گے لو اور پھر شاگردی بھی ابھی دیں گے انشاءاللہ اے لو تالیہ بھائی ہاں ہاں میں خورشید بھائی کو بلاؤں گا یہ ہمارے عارف بھائی عامر ہمارے عارف بھائی استاد جمال فضل کو بھی ہار ہم یہ پارٹی سے ابھی جڑ گئے بھائی اور ہمارے استاد انشاء اللہ تعالی احمد کمبر صاحب رہیں گے اور ان کے ہی نگرانی میں ہم چھوٹے سے بڑے ہوئیں گے اب اور میں ابھی عارف بھائی کے ساتھ میں جو اپنے خورشید بھائی ہیں ان کو میں چاہتا ہوں کہ وہ اپنے استاد جاسم بھائی کو گل پوشی کریں گے لو اور یہ میں چاہتا ہوں کہ اپنے وشال بھائی آ جائے پارلا والے استاد مروان کو گل پوشی کرے سواگت کرے ان کا بھائی بامبے میں ادھر کرو نہیں نہیں میرا بس ہے نا اور ابھی یہ اپنے استاد احمد کمبر صاحب یہ ابھی عارف بھائی کو شاگردی دیں گے انشاءاللہ سب لوگ بھائی دعا کرو عارف بھائی بھی صحیح راستے پہ رہے انشاءاللہ وہاں کبوتر ایک ٹیم بڑا بمبئی کی بمبئی میں چھتیں ختم ہو رہی ہے اور یہ چھت ایسی ہے انشاءاللہ اگر یہاں کبوتر رہے گا تو جو جتنا بھی بج رہا ہے اتنے بجے انشاءاللہ بیٹھیں گے کبوتر دیکھ رہے ہو بھائی 9:40 ہو رہا ہے 9 چلو بھائی انشاءاللہ عارف بھائی ہاں یہ عارف بھائی کو شاگردی لو مٹھائی لو پہلے مٹھائی لو عارف بھائی شال بھی دے دو شال بھی ڈال دو شال ہمارے استاد احمد کمبر صاحب جمال صاحب کو بھی جمال صاحب کو ہمارے ٹیم کے مین ہمارے ٹیم کے مین ہے استاد یہ مین کے نام سے پارٹی چل رہی جمال فضل پارٹی ابھی یہ جمال پارٹی کے ہم ہو گئے آج سے بھائی ان کے جمال پارٹی ہے اور ایکتا والے آئے ہیں تو بھائی چل صحیح ہے انشاءاللہ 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 شکریہ بہت بہت شکریہ
اور یہ ہمارے یہ میں چاہتا ہوں جاوید بھائی آکے ہمارے ہمارا بہت تشریف آیا ہمارا عارف کا اس کا استاد احمد کا اس کا شاگرد جی جی ہمارے استاد نند بھائی کو میں لیتا ہوں سر سے ارے واہ یا ہمارے خورشید بھائی ہیں یہ چھت پہ دو دو بڑے بھائی ملے بھائی اپنے وہ عارف بھائی خورشید بھائی ہم لوگ دونوں جن ہی شوق کرتے ہیں بھائی وہ عمران بھائی سے شاگردگی لیے ہم نے ہمارے استاد احمد کمبر اور ہمارے ان سے لیے جمال صاحب سے بہت بہت مبارک شکریہ شکریہ یہ اپنے میں چاہتا ہوں اپنے جاوید بھائی آ جا رہے سی اپنے جمال صاحب کو گل پوشی کرے شال دے دو شال ان کو جاسم بھائی سوری جاسم بھائی اور پارٹی جمال فاضل کا پارٹی کا ابھی ادھر بمبے میں سربراہ ادھر ہے عمران ہے جمال پارٹی کا سربراہ عمران حسن بمبے میں اندر اور میں چاہتا ہوں اپنے سمیر بھائی آ کے اپنے ناگور والے اپنے بھائی کو استاد مولان کو سواگت کرے ان کا اور ہمارے یہ جو چھت پہ محنت کرتا اپنا وکاس بھائی یہ بھی آ کے ہمارے استاد کو شال ڈالے وکاس بھائی جمال جمال جی سر تھینک یو سب لوگ بھائی اس کا بڑا بھائی کا ٹیم تھی آپ نے سب یہاں پہ سورت سے بھی جو مہمان آئے ہوئے پربنی سے آئے ہوئے لاتور سے آئے ہوئے بڑوڑا سے آئے ہوئے احمد سے کچھ مہمان آئے ہوئے ہمارے بھائی ادھر نتین بھائی بہت دور سے آئے ہوئے اور یہ ہمارے بیونڈی سے بکر بھائی آئے ہوئے کھلا بھائی ہے ہمارے جالنا بھائی ہو ہمارے گڈو بھائی ہمارا بھائی ہے جالنا سے خاص کر آئے استاد کو ملنے عارف بھائی سے ملنے میں چاہتا ہوں بھائی سب لوگ دعا میں یاد رکھیے اور سب لوگ شوق کو آگے بڑھائیے مگر شوق کے ساتھ گھر پہ بھی دھیان دینا چاہیے اور اپنا اپنے حساب سے شوق کرنا چاہیے اور بھائی السلام علیکم ہم لوگ بورا نام نکلا احمد کا وجہ میں اس کا شکریہ بہت مہربانی اس کے لیے ہم لوگ بورا بھارتی کا نام اس کا وجہ میں نکلا مبروک عارف اب اس کا احمد کا ہم لوگ بھارتی کا بہت تشریف کیا ہم لوگ بھارتی کا بہت شکریہ الحمد للہ رب العالمین اور ہمارے گڈو بھائی بھی استاد کی گل پوشی کریں گے یہ پہلے ہمارے استاد سے شاگرد لے چکے ہمارے گڈو بھائی آج پھر گل پوشی کریں گے آ جاؤ بھائی جال لگے آ استاد تھینک یو ارے بھائی تالیا بھائی سب لوگ کھانے کا انتظام ہے آپ لوگ کھانا کھا کے جائیے اور ابھی جس کو استاد سے اگر فوٹو کھینچنا تو آ کے 10-15 منٹ کھانا جب تک ریڈی ہو آپ لوگ فوٹو کھینچ لیجیے پھر کیا کھانا سارا بات کروں یہ ہمارے استاد بھی کچھ بات کریں گے بامبے کے شوقینوں کے لیے السلام علیکم سب دوستوں بھائیوں کے لیے سلام کرتا ہوں ہم بھی خوش قسمت ہے کہ اتنا بھائی دور سے بھی ہمارے لیے آیا ہے پھر بھی بھائی کبوتر بازی اپنے رکھا ہے کبوتر اپنا شوق کے لیے محبت کے لیے جگرا بازی نہیں ہونا منتا ہے جو عارف کا اپنے عارف کا ساتھ شوق کرتا ہے وہ عارف اس کو دشمن نہیں ہے وہ بھی بھائی ہے اس کو بھی اپنے عارف کا ساتھ کوئی ناراضی نہیں کرنا ہے اور یہ بات ہے پہلے بھائی لوگ پہلے اپنا کام کبوتر بازی شوق کرنا ہے خدمت کرنا ہے کبوتر بازی کا پیسہ بہت لگتا ہے خرچہ بہت ہے کبوتر بازی کا کبوتر بازی نہ تو تم لوگ کام کرے گا محنت کرے گا تو کبوتر بازی کر سکتا ہے بغیر کام نہیں ہوئے گا پیسہ نہیں ہے کبوتر بازی نہیں ہوئے گا میرے بھائی کیوں کبوتروں کے لیے دانا ہے کبوتروں کے لیے آدمی رکھنا ہے اور کبوتروں کا سامان لگتا ہے بہت سامان لگتا ہے کہ بادام ہے یہ اور کبوتر تو لازم جو اڑے گا ضائع ہوئے گا ڈرو نہیں جو جانا ہے جانے دیو جو گھر میں بیٹھے گا وہ تمہارے تم مالک ہے اور کبوتروں کے لیے بھی تم لوگ کا بھی کبوتروں کا پرواز تم لوگ کا بمبے میں کتنا بجے ہوتا ہے 8 بجے 9 بجے رکھو تم اوپر کرو یار
और कोशिश करो, गर्मी में हो रहा है, हल्का मौसम में कबूतर अच्छे नहीं देतेगा, थोड़ा गर्मी में मौसम हो रहा हो, देखो शौक गर्मी का शौक तंगी मौसम से बहुत अच्छा है, 11 कबूतर हो रहा हो, 15 कबूतर हो रहा हो, शौक ये है 7, 15, 11 ये कबूतरों का शौक करो, मजा देखो कबूतरों का, कोशिश करो 4 दिन का बाजी लगो, 7 दिन का बाजी भी लगता है, 9 दिन का भी बाजी लगता है, 1 दिन तक ये आज हो रहा है, आज हो रहा है, कल डक के परसों हो रहा है, मजा आएगा कबूतरबाजी का, ये कबूतरबाजी करना है, कोशिश करो कि कबूतर शौक आगे जाए, पीछे नहीं आना मिलता है, पूरे इंडिया के लिए मैं बात करता हूं, अपना भाई के लिए, जितना इंडिया में शौकीन है कबूतरबाज है, कोशिश करो अगर तुम्हारे पास उस्ताद है तुम बोलते मैं कबूतर उड़ाता हूं, गर्मी का शौक दिखाओ, तंगी का शौक बच्चों का गेम होता है, गर्मी का शौक उस्तादों का गेम है, मैं एक बात अपने भाइयों के लिए बोलता हूं, अगर मेरे तरफ से कुछ गलत भी बात हो गया सबके लिए माफी, सलाम अलैकुम। इंशाल्लाह हरीफ भाई, भाई एकता में भी उड़ाएंगे, एकता में इनको लेने का रॉकी भाई है, फोटो खींच लीजिए और खाना खा के जाइए भाई सबसे, हमारे जो भी भाई मेहमान दूर से आए उनका बहुत बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह सूरत से आए, क्या बोलना चाहते हैं आप? बहुत अच्छा फंक्शन हुआ और सब लोग है, हमारा अनवर भाई है, राहिद भाई है, सम्मान भाई है और यहाँ सब भाई लोग से मुलाकात भी, और बहुत अच्छा माशाल्लाह फंक्शन भी, माशाल्लाह बहुत अच्छा, राहिद भाई ने बहुत अच्छी खिदमत करी और माशाल्लाह बहुत अच्छा फंक्शन हुआ, राहिद भाई बोले अस्सलाम वालेकुम भाई, माशाल्लाह आरिफ भाई ने बहुत अच्छा फंक्शन रखे भाई, वो सब यार दोस्त को सबको सूरत वाले बड़ौदा वाले सब भाई लोग आए ले, अपने बाहर लोग थे सब, माशाल्लाह बहुत अच्छा फंक्शन करे उन्होंने, और अल्लाह इनके दिल में खंबर साहब के आरिफ भाई के दिल में हमेशा के लिए मोहब्बत रखे भाई, अस्सलाम वालेकुम। हमारे सलमान भाई बड़ौदा से माशाल्लाह, ये बहुत नए उभरते हुए सितारे है भाई, सलमान यार आपको कैसा लगा सलमान भाई, क्या हो गया उसमें? अरे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह, तो मैं भी बोलना चाहता हूँ, चलो भाई, अस्सलाम वालेकुम सभी भाइयों।